کوسخ یا کوسا شکارپور کے سندھ اور سکر کے درمیان کے علاقے سے لے کر تر پارکر اور روجان کے مشرقی علاقے تک آباد ہے۔ کوئی سلیمان میں ڈی جی سمٹ فیکٹری سے لے کر مبارکی اور بغلچر تک کا علاقہ کوسوں کا ہے۔ اس کے علاوہ کوسا سندھ میں بھی رہتے ہیں۔ یہ وسیع حاراضی انہیں امایوں نے فوجی خدمات کے سلے میں دی تھی۔ جیکم آباد کے علاقے بلوچستان کے پٹ فیڈر میں بہت بڑی نہری زمینوں کے مالک بھی کوسا فیوڈل ہے۔ سبی میں بھی کوسوں کے دو چار گاؤں ہیں۔ سندھ میں تھر اور پارکر میں بھی رہتے ہیں۔ سندھ کی زمینیں انہیں امایوں نے عطا کی تھی۔ یہ لوگ ایرانی بلوچستان اور مکران میں بھی بڑی تعداد میں آباد ہے۔ کوسا دراصل کیچ کے باسی رند قبیلے سے وابستہ لڑاکا قبیلہ ہے۔ اس قبیلے کو ہیل یونان، عرب اور چینیوں نے اپنے تذکروں میں یاد کیا ہے۔ بازنیتی انہیں کورس کہتے ہیں۔ وہ خود کہتے ہیں کہ ان کا نام اور ان کی گرم اور لڑاکا طبیعت کی بدولت کوسا ہے۔ چونکہ یہ قبیلہ انگریز کے خلاف چاپا مار جنگوں میں مصروف رہا، اس لیے انگریزوں کی تحریروں میں کوسا ہمیشہ چور اور ڈاکو رہا ہے۔ والکر کی سندھ ڈکشنری میں کوسخ کا معنی ریزن یا ڈاکو لکھا ہوا ہے۔ 1859 میں میجر پولاک نے لکھا ہے کہ کوئی ایسا کوسا شاو نادر ہی ملتا ہے جو مویشی چوری کے جرم میں جیل نہ کاٹ چکا ہو یا اس کا مستحق نہ ہو۔ ایک اور عقائد میں کوسو کو لفظ کوئسار سے بتایا گیا ہے۔ ایک ہاتھ جگہ تو کوسو کو کاشخر نامی شہر کے باشندے بتا کر کاشخر سے ہوتے ہوئے کوسو بنا دیا گیا۔ ایک معقول بلوچ محقق میر الفت نسیم کی تحقیق کے مطابق یہ قبیلہ موجودہ ایرانی بلوچستان سے کیچ میں داخل ہوا تھا۔ کوسخ بلوچی میں اس شخص کو کہتے ہیں جس کی داڑھی ابھی ابھی نکلی ہو یا محض معمولی داڑھی ہو اور باقی چہرہ صاف ہو۔ کہتے ہیں کہ کوسخ کے جد امجد کا نام دلیر اوت تھا، جس کے معنی عقل و فہم کے ہے۔ اس کا چہرہ کم داڑھی رکھتا تھا، اسی نسبت سے اس کا اور بعد میں اس کے حیل اولاد اور قبیلے کا نام کوسخ پڑا۔ انگریز کے خلاف جنگ آزادی میں کوسا کا تذکرہ نہ کرنا بہت بڑی کنجوسی ہوگی۔ جیکب آباد کا دل مراد خان کوسا دریا خان جکرانی سے مل کر گوریلا کاروائیاں کرتا رہا۔ دونوں نے جیکم آباد کی ایک کلی کچہری میں جان جیکب کو مارنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ دونوں نے جیکم آباد کی ایک کلی کچہری میں جان جیکب کو مارنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ جاسوسی ہوئی اور دونوں گرفتار ہوئے۔ دل مراد کو کالا پانی کی سزا ہوئی اور اس جلا وطن کی لاش تک نہ ملی۔ بلوچوں میں موسیقی کا بہت بڑا استاد صاحب ارباب خان کوسا قبیلے سے تھا۔ بلوچوں کا ایک محسن اور سامراج دشمن رہنما سردار محمد امین کوسا جناب یوسف عزیز مکسی سے لے کر میر غوث بخش بزنجو کے حید تک بلوچ بہبود کے لیے سرگرم رہا۔ کھورا کائی ماضی کا یہ مشہور قبیلہ اب سلامت نہ رہا اور اب یہ مرکز گم کردہ مظفر گڑھ، ملتان اور ڈیرہ اسماعیل خان میں بکھرے ہوئے انداز میں ملتے ہیں۔ کرد